کیوں کی ہے؟ بلاکیٹ اس لیے ہے گورنر انتظامیہ کی طرف سے کشمیری ٹھیکیداروں کو، کیونکہ ہم کشمیری ہیں۔ یہ رویہ جموں کی طرف نہیں ہو رہا ہے، یہ رویہ لداخ کی طرف نہیں ہو رہا ہے۔ اس چیز کو ہم برداشت کرنے والے نہیں ہیں، نہ ہم اپنے ٹھیکیداروں کے ساتھ جادی برداشت کرنے والے نہیں ہیں۔ اسی لیے ہم نے آج یہ پروٹیسٹ رکھا تھا انجینئرنگ کمپلیکس راج باغ میں۔ ہمارے ڈسٹرکٹ صدور صاحبان بھی تھے، ہمارے زوما صاحبان